اللهم صل على محمد وآل محمد وجل فرجهم. السلام عليكم يا علي عليه السلام، مدد نارا حیدری یا علی علی مولا مولا امیر کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام کا روزہ. آج ہی کی یہ نیو ویڈیو ہے جس میں آپ کو دکھا رہا ہوں. یہ صحن فاطمیہ سلام اللہ علیہا اوپن کر دیا گیا پچھلے سال کی طرح، اس طرح بھی آخری مراحل سے گزرتا ہوا اور مولا کے گنبس کے سامنے. آپ سب کے لیے میں دعا گو ہوں یا امیر المومنین جو مشکلات حال میں پھنسے ہوئے ہیں ویزا کے چکر میں، اپروول کے مسائل میں، مولا ان کی مشکلات آسان فرما. یہ صحن فاطمیہ سلام اللہ علیہا جہاں پر رائے زائرین کے لیے رائے فری ہے، اور یہاں پر سب سے زیادہ جو اس وقت موجود ہیں وہ ایران کے زائر ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں سے بھی، اور موسم کافی تبدیل ہو چکا ہے اور یہ بادل شائع ہوئے ہیں آپ کے سامنے. امیر کائنات کا روضہ، میں ہوں شاکر عباسی، اور آپ تمام مومنین جو پریشان حال ہیں خدا جانتا ہے ہم بھی آپ کے ساتھ ہی ہیں، بہت پریشان ہیں، اور زائرین کے لیے دعا گو ہیں کہ اللہ کرے ایسی کوئی پالیسی ہو جس میں آپ کی مشکلات آسان ہو سکیں زائرین کے لیے. ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں ہوٹلنگ بکنگ ہے، ادھر ہوٹل والے ہم سے پوچھ پوچھ کے تھک گئے، ادھر آپ ہم سے پوچھ کے تھک گئے، ہمارے پاس جواب نہیں ہے کہ ہم آپ کو کیا جواب دیں. آج کی ایک پالیسی ہے، جیسے کہ مشہد میں ویزا کھل گئی میں نے بتایا، تو وہ ای ویزا جو لے کر آئیں وہ کہہ رہے ہیں ڈپلیکیٹ ہے، کوئی کہہ رہے ہیں کہ بھائی وہ بارڈر پہ قابل قبول نہیں ہیں، پہلے تو آ رہے تھے اب روک دی گئی. پتہ نہیں کیوں یہ پاکستان کے ساتھ یہ سارے مسائل ہیں، اتنی سختیاں ہیں. مولا امیر کائنات علی بن ابی طالب علیہ السلام سے دعا ہے کہ آپ کی یہ مشکلات آسان کر دیں، چاہے اتنی بڑی سال اتنے عرصے سے وہ انتظار کرتے ہیں زیارت امام حسین علیہ السلام چہلم پہ پیدل جانے کے لیے، ان کے لیے راستہ روک دیا گیا. ان کا سبب وہ لوگ ہیں جو ادھر رہتے ہیں، بھیک مانگتے ہیں اور بڑے مختصر، میں نے اپنی ویڈیو میں بتایا سب جو مسائل ہیں. یا علی تمام مومنین کے لیے میں دعا گوں آپ کے در اقدس پہ ان کی مشکلات کو آسان فرما. یہ پورا جو اس وقت خالی ہے، یہ صحن فاطمیہ سلام اللہ علیہ اندر سے پورے بھرے ہوئے ہیں، رات کو باہر سوتے ہیں دن کو اندر سو. ہلکی سی گرمی ہے تو جس کی وجہ سے جو بھی مولا امیر کائنات کا عاشق ہے، یہ پہلی مرتبہ صحن کی ویڈیو میں آپ کے سامنے بنا رہا ہوں. خدا را اس ویڈیو کو سب مومنین کی زیارت کرائیں. آپ تمام مومنین کے لیے میں دعا گو ہوں کہ مولا آپ تمام کی مشکلات کو آسان کریں. یا علی حیدر کرار یا بی بی سیدہ، حسین کے صدقے میں امیر کائنات تمام زائرین کی مشکلات کو آسان فرما، جو بھی جس کی مشکلات ہیں. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. اچھا اچھا.